فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الله رب محمد صلى عليه وسلم. نحن عباد محمد صلى عليه وسلم. صلاة وسلام عليك يا رسول الله. معزز و محترم حاضرین و سامعین، اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے رمضان المبارک کے اس مقدس مہینے کا پہلا عشرہ پایہ تکمیل کو پہنچ چکا. آج اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس مبارک اور مقدس مہینے کا دوسرا عشرہ شروع ہو چکا ہے. آج اس مبارک اور مقدس مہینے کی 11ویں شب ہے اور اس دوسرے عشرے کی پہلی شب. اس عشرے کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مشہور فرمان ہے کہ وہ اوسطہ مغفرۃ. رمضان المبارک کے مقدس مہینے کے درمیان کا عشرہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا کی جوڑی سے اس کے بندوں پر مغفرت اور بخشش کے نچھاور ہونے کا عشرہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں کے گناہوں پر معافی کا قلم کھول دیتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اس نے جو الطاف، جو اپنے انعام، جو اپنے اکرام اپنے خاص بندوں کے لیے اس مبارک عشرے میں وقف فرمائے ہیں، ہم فقیروں کو بھی اس کا حصہ عطا فرمائے. جس طرح کہ اکثر حضرات کے علم میں ہے کہ 10 رمضان المبارک کا جو دن ہے، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ام المومنین سیدہ خدیجہ الکبریٰ ہے رضی اللہ تعالی عنہا کے وصال مبارک کا دن. اس اعتبار سے میں چاہتا ہوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس زوجہ محترمہ کا قرآن اور حدیث کی روشنی میں تھوڑا سا تذکرہ کر دیا جائے، تاکہ سننے والوں کو اس سے آشنائی حاصل ہو سکے اور وہ جان سکیں کہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی عظمت بارگاہ رب ذوالجلال میں کیا ہے، اور ان کی خدمات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ میں کس قدر اونچے درجے پر ہے. سب سے پہلے میں نے ایک حدیث کا جو ہے وہ ارادہ کیا ہے کہ آپ کی خدمت عالیہ میں پیش کروں. یہ وہ حدیث ہے جس کو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کیا ہے. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم خاص بچپن کی عمر میں بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور ان کے بہت بڑے فضائل ہیں. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر پوری انسانیت کے اندر 4 عورتوں کا تذکرہ فرمایا. تو سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ تمہارے لیے عالمین میں سے 4 عورتیں کافی ہیں.
کیا مطلب ہے کہ چار عورتیں کافی ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ عورتوں کی شان بڑھانے کے لیے اور عورتوں کا مرتبہ سمجھنے کے لیے یہ چار خواتین ایسی ہیں کہ جو تمام عالمین کی عورتوں پر بھاری ہیں. ان کا مرتبہ، ان کا مقام، ان کی فضیلت جو ہے وہ سب پہ بھاری. حدیث کے الفاظ سنیے. عن انس رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال حسبک من نساء العالمین مریم بنت عمران وخدیجۃ بنت خویلد وفاطمۃ بنت محمد وآسیۃ امراۃ فرعون او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسبک من نساء العالمین، تمام جہان میں تمہارے لیے جو عورتیں کافی ہیں. حسبک من نساء العالمین، عالمین کی عورتوں میں سے جو تمہارے لیے کافی ہیں. یعنی عورتوں کی شان، عورتوں کا مرتبہ، عورتوں کا مقام سمجھنے کے لیے تمہارے لیے یہ چار عورتیں فضیلت کے اعتبار سے کافی ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ عورت یہ ایسی اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو ہے وہ مخلوق میں سے ایسی صنف ہے انسانیت میں سے جس کے بغیر انسانیت کا تصور پائے تکمیل کو نہیں پہنچ سکتا. علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا ایک شعر کا مصرعہ ہے جس میں وہ فرماتے ہیں وجود زن سے ہے حسن کائنات میں رنگ، وجود زن سے ہے حسن کائنات میں رنگ. کہ عورت کے وجود سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو تخلیق ہے کائنات، اس کے اندر حقیقت میں رنگ بھرا گیا ہے. کیونکہ عورت آپ دیکھتے ہیں اس کا ایک روپ ہے کہ ماں ہے. ذرا اندازہ فرمائیے کہ ماں کی عظمت کا حال کیا ہے. اور پھر یہ فرمایا گیا ہے، پھر یہ ہے کہ عورت کا ایک روپ ہے کہ وہ بہن ہے، عورت کا ایک روپ یہ ہے کہ وہ بیٹی ہے، عورت کا ایک روپ یہ ہے کہ وہ زوجہ ہے. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مشہور فرمان ہے جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حبب الی من دنیاکم ثلاثہ الطیب والنساء وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ. تین چیزوں کی محبت میرے دل میں ڈال دی گئی ہے. یہ مجھول جو ہے اس کے ساتھ، فعل مجھول کے ساتھ بیان فرمایا حبب الی من دنیاکم، یعنی میرے دل کے اندر ڈال دی گئی. یعنی کہ میں اس میں کوئی تکلف کرتا ہوں یا میں اس کے اندر کوشش کر کے یہ چیز بناتا ہوں، میرے دل کے اندر اللہ کی طرف سے تین چیزوں کی محبت ڈالی گئی ہے. دنیا میں سے، پوری دنیا میں سے سرکار نے تین چیزوں کا انتخاب کیا. فرمایا تین چیزیں میرے لیے، میرے دل میں القا کی گئی ان کی محبت. پہلی کیا ہے؟ اپنی خوشبو ہے. سبحان اللہ، فرمایا خوشبو جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ کسی کو ایسی سونگنے کے لیے ملتی ہے، طبیعت معطر ہو جاتی ہے، طبیعت باغ باغ ہو جاتی ہے، بندہ کھلکھلانے لگتا ہے، خوش ہو جاتا ہے. خوشبو کا نام سنتے ہی بندے کی طبیعت میں ایک عجیب قسم کا سرور اور عجیب قسم کا کیف پیدا ہو جاتا ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ خوشبو کی محبت میرے دل میں ڈالی گئی. اب میں بھی آپ سے عرض کرتا ہوں کہ ہم کو بھی خوشبو سرکار کی سنت سمجھ کر لینا چاہیے. جو سرکار کو پسند ہے تو ہمیں بھی پسند ہے. تو یہ سرکار کو پسند ہو تو کوئی بندہ کہتے نہیں مجھے پسند نہیں. کوشش کر کے اس کی طرف اپنی طبیعت لگانی چاہیے تاکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا جو ہے وہ بندہ پیکر ہو جائے. پھر فرمایا دوسری چیز کیا ہے؟ کہ عورتوں کی محبت میرے دل میں ڈالی گئی. تیسری چیز فرمائی وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، اور نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دی گئی. پہلی چیز خوشبو ہے، آخری چیز نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دی گئی ہے. درمیان میں فرمایا عورتوں کی محبت میرے دل میں ڈالی گئی. تو عورت کی محبت کا یہ معنی نہیں بے صرف بی بی سے محبت ہوتی ہے، زوجہ سے محبت ہوتی ہے، بلکہ
عورت کے جتنے فطری روپ ہیں, کیونکہ ایک صنف نازک ہے اور جاہلیت کے دور میں تو عورت سے تو بہت برا سلوک ہوتا تھا. کبھی بیٹے اپنی ماں کو بازار کے اندر بیچنے لے جاتے تھے, کبھی باپ اپنے جگر کے ٹکڑے کو بچپن کی حالت میں زمین میں دفن کر رہا. ایک ایک بندوں نے عرب میں کئی کئی بچیاں زمین میں دفن کر رہا. ذرا غور کیجیے بھائی, بچے کو تو زخم معمولی سا آئے تو باپ تو تڑپ جاتا ہے, بیٹے کو یا بچی کو بخار ہو جائے باپ کا بستر انگاروں میں بدل جاتا ہے. کون سا باپ ہے جو برداشت کر سکتا ہو؟ لیکن جو معاشرہ ملا تھا, جو جاہلیت کا دور بندوں کو ملا تھا, اس کے اندر بندے خود اپنی بیٹیوں کو دفن کر دیتے تھے, بندے اپنی ماں کو بازار میں لے جا کر بیچ دیتے تھے, عورت کو پاؤں کی جوتی سمجھا کرتے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں, سرکار نے فرمایا یہ چیزیں ایسی ہیں جن کی محبت میرے دل میں ڈالی گئی. تو عورت کے جو فطری روپ ہیں سب کے سب, کتنے فطری روپ ہیں؟ چار. کبھی ماں ہے, کبھی بیٹی ہے, کبھی بہن ہے, کبھی بیوی ہے. سبحان اللہ, فرمائے یہ چار چار اس کے فطری روپ ہیں. کبھی ماں ہے, کبھی بیٹی ہے, کبھی بہن ہے, کبھی بیوی ہے. تو چاروں کی محبت سرکار فرماتے ہیں میرے دل میں ڈال دی گئی. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی لیے آپ نے سرکار کا فرمان ہے, الجنت تحت اقدام امہاتکم, جنت تمہاری ماؤں کے قدموں تلے. اس کا یہ معنی نہیں میں قدموں کے نیچے کو جنت لاگت, اس کا مطلب یہ ہے کہ ماں کی خدمت میں اللہ نے تمہارے لیے جنت رکھ دی. ماں کا ادب کرو گے اللہ تمہیں جنت عطا فرمائے گا. ماں کے ساتھ تم شفقت سے پیش آؤ گے, ماں کی خدمت کرتے رہو گے, رب ذوالجلال کا کرم تمہارا مقدر ہو جائے. ابھی فرمایا کہ جس شخص نے دو تین بچیاں پال کر جوان کی ہیں, ان کی ناموس کا خیال رکھا ہے, ان کی شادی کر دی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن ان بچیوں کے ساتھ اس پیار کرنے کے سبب سے اس بندے کی بخشش فرما دے. یعنی جس کے لیے بھی سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ عورت کا مقام بڑھا دیا ہے, بیٹی کا بھی, ماں کا بھی, بہن کا بھی, بیوی کا بھی, یہاں تک کہ حدیث میں فرمایا کسی بندے نے اپنی زوجہ کے منہ میں لقمہ ڈالا ہو, یہ بھی صدقہ ہے. جب معلوم ہوا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کا جو کھویا ہوا مقام تھا, سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں اوروں کو مقام عطا کیے ہیں وہاں عورت کا بھی مقام عطا کیا. تو یہاں فرمایا کائنات کے ساری عورتیں ایک طرف ہیں, حسبک من نساء العالمین, جہان کی ساری عورتوں میں سے تمہارے لیے چار عورتیں کافی ہیں. ان میں سے کون ہے؟ پہلی کس کا نام لیا؟ فرمایا مریم بنت عمران, عمران کی بیٹی مریم. کون ہے؟ حضرت عیسیٰ روح اللہ کلمۃ اللہ علیہ السلام کی ماں, جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مرد کے نطفے سے بھی محفوظ رکھا ہے, مرد کے لمس سے بھی محفوظ رکھا. دوسرے نمبر پہ جس کا تذکرہ کیا, فرمایا خدیجہ بنت خویلد. پہلے حضرت مریم کا ذکر کیا, دوسرے نمبر پر اپنی زوجہ محترمہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ کیا. میں انشاءاللہ والعظیم دو تین درسوں میں یہ آپ کی خدمت میں عرض کرتا رہوں گا, چونکہ وقت ذرا ابھی ہے. ابھی یہ بات خدیجہ بنت خویلد, پہلے حضرت مریم کا ذکر کیا, ساتھ ہی حضرت خدیجہ کا ذکر کر, خدیجہ بنت خویلد یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج میں سے سب سے پہلی زوجہ محترمہ ہے. اس وقت جب سرکار نے ان سے شادی کی ہے, اس وقت ان کی عمر 40 برس, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی عمر مبارک اس وقت 25 برس. اب ذرا غور کرو گے, 25 برس کا جوان بندہ 40 سالہ خاتون سے, اور وہ اپنی زندگی میں سرکار کے نکاح میں آنے سے پہلے دو شادیاں کر چکی, ایک عتیق بن عائض سے, ایک ابو حالہ سے. حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پارسائی کا حال یہ تھا کہ جاہلیت کے دور میں بھی ان کو جو لقب دیا گیا تھا وہ طاہرہ کا تھا. طاہرہ لقب زمانہ جاہلیت میں رکھتی تھی. نہیں, اور فرمایا یعنی جاہلیت کے دور میں جس عورت کو کہا جاتا کہ یہ خاتون پاک ہے, یہ خاتون پاکیزہ ہے, اس کے عادات پاکیزہ ہیں, اس کے اطوار پاکیزہ ہیں, ان کے خصائل پاکیزہ ہیں, یہ ایسی خاتون ہے جس نے اپنی ناموس کی حفاظت کی ہے, جس نے اپنی پارسائی کی حفاظت کی. تو جب تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں رہی ہیں,
سرکار نے اس ان کی زندگی میں کسی اور زوجہ سے شادی کرنا پسند نہیں فرمایا. جب تک اور جب سرکار نے ان کے ساتھ نکاح کیا ہے, یہ قاضی سلیمان منصور پوری نے رحمت اللہ العالمین ان کی کتاب ہے اس کے اندر وہ لکھتے ہیں کہ سرکار نے 6 اونٹ ان کے حق مہر میں دیا. اب ذرا آپ بھی اندازہ لگاؤ نا, حق مہر پہ آپ جان نکل جاتی ہے, بڑا پیسہ لگتا ہے, حق مہر کی بات کرو مر جاتا ناک نہیں رہتی. یہ والدین وہ بھی گھبرا جاتے ہیں کیونکہ معاشرہ ایسا سخت ہے. ذرا بات کریں گے لڑکی بیچ رہا ہے, باتیں کرنے والوں کا کون ان کی زبان کون روک سکتا ہے؟ بندے معاشرے کی ضد میں آ کر معاشرے کی بھیڑ چڑھ کر اپنی بچیوں کو محروم رکھ دیتے ہیں. اب ذرا غور کرو, سرکاری دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم سے تو بڑا تو کائنات میں کوئی ہے ہی نہیں, ان کے ساتھ تو نسبت ہو جانا شرف و اعزاز ہے, ان کے نکاح میں آ جانا کتنا شرف و اعزاز ہے. اور یہاں تک کہ خود حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرکار کی طرف پیغام بھیجا تھا کہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں. یہ انشاءاللہ ہمارا درس جاری رہے گا, اللہ تعالیٰ ہمارا ہم حاضرین و سامعین, اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے آج رمضان المبارک کے دوسرے عشرے کی پہلی شب کی نماز تراویح ادا کی جا چکی ہے. اس میں آج جو قرآن پاک پڑھا گیا ہے وہ 4 سورتوں سے لیا گیا ہے. سب سے پہلے سورہ رعد کے بقیہ 4 رکوعوں کی تلاوت کی گئی ہے جو حضرت قاری صاحب نے پہلی رکعت کے اندر ہی 4 رکوع مکمل کر لیے. اس کے بعد پھر سورہ ابراہیم کا آغاز ہوا ہے. یہ سورہ مبارکہ 7 رکوعوں پر مشتمل ہے, اول سے لے کر آخر تک اس کی تلاوت کی گئی. یہ 11 رکوع حضرت قاری صاحب نے پہلی 4 رکعتوں کے اندر مکمل کر لیے. اس کے بعد پھر سورہ حجر کا آغاز ہوا ہے. یہ سورہ مبارکہ ایسی ہے کہ جس کی ایک آیہ کریمہ 13 پارے کے آخر میں ہے اور بقیہ پوری کی پوری سورت جو ہے وہ 14 پارے کے آغاز میں ہے. یہ سورہ مبارکہ 6 رکوعوں پر مشتمل ہے. اس کے بعد پھر سورۃ النحل کا آغاز ہوا ہے. یہ سورہ مبارکہ بذات خود 16 رکوعوں پر مشتمل ہے. آج اس کی 12 رکوع تلاوت کیے گئے اور کل ملا کر یہ ہمارے پاس آج 27 رکوعوں کی منزل جو ہے اس کو پڑھا گیا. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آج کی منزل میں ویسے بھی بہت لمبائی تھی اور اتفاق سے ہم کو وتر کی نماز بھی دوسری مرتبہ پڑھنا پڑ گئی. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کیا حکمت ہے, میں اللہ تعالیٰ سے معافی کا طلبگار ہوں. میں ایسے بھی چھوڑ سکتا تھا, آپ کو تو شاید نہیں پتہ چلا کہ کیا ہوا, کس مقام پہ مجھ سے خطا ہوئی, لیکن اب اس کا جو تدارک تھا میرے نزدیک نہ تو وہ سیدہ صاحب سے ہو سکتا تھا, اس کا یہی حال تھا کہ اثر نہ اس کو پڑھائے. تو ماشاء اللہ آپ نے دوبارہ پڑھی ہے, پہلی قبول ہو گئی تب بھی صحیح ہے, دوسری ہو گئی تب بھی صحیح. یہ چند ایک سوالات ہیں, آپ ذرا ملاحظہ فرما لیجیے. ایک مرتبہ درود و سلام. ماشاءاللہ بڑے اچھے سوال ہمارے ساتھیوں نے فرمائے ہیں. کہتے ہیں بعض افراد اپنی وراثت میں اپنے بیٹوں کو سب کچھ دے دیتے ہیں اور بیٹیوں کو کچھ نہیں دیتے, کیا اس طرح کرنا جائز ہے؟ اس طرح کرنا ہرگز جائز نہیں. کسی شخص کو اپنے ورثاء کے بارے میں اپنے ترکے میں وصیت کرنے کا کوئی اختیار نہیں. ترکہ اس کو کہتے ہیں جو بندہ مال چھوڑ کے مر جاتا ہے, اس کے بعد جو اس کی ملکیت میں مال ہوتا ہے اس کو ترکہ کہا جاتا ہے. تو ترکہ کے اندر وارث کے حق میں وصیت قابل قبول نہیں ہوتی. غیر ورثاء کے حق میں وصیت ہو سکتی ہے, وہ بھی کل مال کے 3rd حصے میں, اس سے زیادہ کرے وہ بھی قابل قبول نہیں ہے. یہ بہت بڑا ظلم ہے, بہت بڑی ناانصافی ہے,
کہ جو بندے بیٹوں کو دیتے ہیں لیکن بیٹیوں کو نہیں دیتے یہ نظریہ ہے اسلام کے مخالف ہے. یہ وصیت اللہ تعالیٰ خود فرما چکا یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین, اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو تمہاری اولاد کے بارے میں وصیت فرماتا ہے. ایک وصیت وہ ہے جو بندہ کرتا ہے, ایک وصیت وہ ہے جو اللہ نے فرمائی ہے. تو جو بندہ اللہ کا ماننے والا ہے وہ اللہ کی وصیت پہ عمل کرے گا یا اپنی ٹھوک دے گا بیچ میں؟ اگر کسی نے ایسی وصیت کی ہو, ایسی وصیت کر کے فوت ہو جائے تو کیا فیملی اس کی جو ہے وہ وصیت کے مطابق وراثت تقسیم کرنی چاہیے؟ اچھا سوال یہ ہے کہ اس کو حق ہی نہیں, وارث کے حق میں وصیت جو ہے وہ ہو ہی نہیں سکتی. یہ غیر وارث کے حق میں, جسے میں پہلے بتا چکا ہوں, غیر وارث کے حق میں وصیت ہو سکتی ہے, وہ بھی کل مال کے تیسرے حصے میں, اس سے زیادہ ہو تو وہ بھی قابل قبول نہیں. لہذا اس کے جو ورثہ ہیں ان کو یہ مسئلہ جو ہے وہ نظر انداز کر دینا چاہیے. عصر کے فرض نماز کے بعد نفل نہیں پڑھ سکتے, لیکن کیا فرض پڑھنے سے پہلے نفل ادا کر سکتے؟ ہاں, عصر کی نماز سے پہلے جتنے نوافل آپ ادا کرنا چاہیں ادا کر سکتے ہیں, یہ کوئی حرج کی بات نہیں بلکہ بہت اچھا عمل ہے. نوافل پڑھنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب بندے کو حاصل ہوتا ہے, تو عصر کی نماز سے پہلے پڑھنے میں کوئی پابندی نہیں. اچھا, کہتے بعض لوگ کسی آدمی کے انتقال پر اس کو کبھی امامہ شریف بھی پہنا دیتے ہیں. مستحب جو لباس ہوتا ہے مرنے والے کے لیے وہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ اتنا ہی ہے, مرد کے لیے 3 کپڑے ہیں, عورت کے لیے 5 کپڑے. تو بعض اوقات اس سے کم بھی تھوڑا کفایت کر جاتا ہے. یہ کوئی اللہ کا برگزیدہ بندہ ہو, کوئی ایسی ہستی ہو کہ جس کی بہت اونچا شان ہو, اس کو پھر امامہ پہنانا جو ہے علماء نے اس کو جائز رکھا ہے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اگر کوئی آپ سوال کرنا چاہیں تو جواب دیں. یہ جو حضرت مدرسے میں پیسے دیتے ہیں بچوں کے لیے, تو وہاں سادات بھی ہوتے ہیں, تو زکات دیتے ہیں, تو وہ اس کا کیا مسئلہ ہے؟ سوال یہ ہوا ہے کہ زکات کے جو مصارف ہیں ان کی تعداد تو 8 ہے. 8 مصارف میں سے جو ہیں وہ ان کی باقاعدہ تعداد قرآن مجید میں سورہ توبہ میں بیان ہو چکی, انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین. یہ 8 کی بھی ترتیب بیان کر دیا گیا کہ یہ ہے یہ ہے یہ ہے. حاجی صاحب کا سوال یہ ہے کہ جو ہاشمی خاندان کا بندہ ہے, جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کا بندہ ہے, اس پر تو زکوٰۃ جائز نہیں ہے. مدارس میں جو بچے پڑھتے ہیں ان میں سے کوئی سید زادہ بھی ہو, وہ بھی اسی میں سے کھانا کھاتا ہے, تو کیا یہ کس طرح جائز ہو جاتا ہے؟ اس کے لیے گزارش ہے کہ جو مدارس والے لوگ ہیں وہ پڑھے لکھے افراد ہوتے ہیں, ان پڑھ یا جاہل بندے نہیں ہوتے. شریعت اسلامیہ کے مسائل سے ان کو مکمل طور پہ آگاہی ہوتی ہے. تو یہ جو مال ہوتا ہے زکوٰۃ کا, جیسے ہی مال ہوتا ہے جو ادارے کا مہتمم ہوتا ہے یا جو اس کا ناظم ہوتا ہے, وہ اس کو تبلیغ کرواتا ہے. تبلیغ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کو حد شرع میں سے گزارتا ہے, یعنی پہلے وہ کسی ایسے بندے کو مال دے دیتے ہیں جو اصلاً زکوٰۃ کا حقدار ہوتا ہے, اس کو دینے کے بعد پھر اس سے ہبہ کروا لیتے ہیں. اس کو کہتے ہیں تبلیغ کروانا. تو جیسے ہی وہ بندہ خود قبول کر کے آگے دے دیتا ہے, تو یہ چونکہ اس کے مقاصد صحیح ہیں اس لیے ایسا ہیلا کرنا بھی صحیح ہے. پھر جب وہ اس کا مال ہے تو سارے اس میں سے کھا سکتے ہیں, سیدوں غیر سیدوں. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک خاتون کے گھر تشریف لے گئے ہیں, تو خود وہ گوشت سے کھانا کھا رہے تھے, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے گوشت نہیں دیا, تو سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا خود کھا رہے ہو مجھے نہیں دیتے, انہوں نے عرض کیا سرکار یہ صدقہ ہے, تو سرکار نے فرمایا لگ صدقہ تھا والا نہ ہدیہ تھا, یہ صدقہ تیرے لیے, اب تو اس کو قبول کر چکی ہے, اب آپ ہماری طرف تو اس کو ہدیہ کر سکتے ہیں. تو یہ باقاعدہ طور پہ اس کو یہ تملیک کروانے کے بعد اس کا جو استعمال ہے وہ کیا جائے. اور کوئی سوال ہو شاید فرما سکتے ہیں.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الہی ہماری نماز عشاء، نماز فطر، نماز تراویح پڑھے جانے والے قرآن کو قبول فرما. الہی ہماری خطائیں معاف فرما، نیک اعمال کی توفیق عطا فرما، ہماری بخشش فرما، ہمارے والدین کی بخشش فرما، تمام امت محمدیہ کی بخشش فرما، ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما. وصلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.